بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بہت خوبصورت محراب تقریباً آدھا کمپلیٹ ہو چکا. دیکھیں یہ سیلنگ والی ٹیم کام کر رہی ہے. ماشاءاللہ وائٹ چھت بہت پیاری لگتی ہے. یہ لوگ اس کا ریگ مار استعمال کر رہے ہیں اس کو پلین کرنے کے لیے. یہ گولڈن گولا استعمال کیا جا رہا ہے. یہ پلر کی شائننگ دیکھیں. ہاف کمپلیٹ ہوا ابھی. بہت محنت سے کام کر رہے ہیں. چلو بہت پیارا کام. یہ اوور ویو کریش رپورٹ. یہ محراب کی ایک سائڈ بلیک پٹی کے اوپر گول گولا. بہت پیارا. یہ کراس سٹائل محراب کے اندر والی سائڈ. موزیک ٹائل ہے اس کو موزیک کہتے ہیں. ساری موزیک ٹائل. نیکسٹ اپ ڈیٹ انشاءاللہ کل اپلوڈ کی جائے گی. اللہ حافظ.